عمران خان اظہار خیال کر رہے ہیں۔ آج میں یونیورسل سروس فنڈ، یو فون اور جیز جو انہوں نے آج ایم او یو سائن کیا ہے، میں اس کو ایک بڑا ایک اپنے ملک کے لیے خوش آئند چیز سمجھتا ہوں۔ سب سے پہلے تو اس کی وجہ یہ کہ جو ہماری ویژن ہے کہ پاکستان میں غریب لوگوں کو جو پیچھے رہ گئے ہیں ان کو اوپر لے کے آنا، اور غریب علاقوں کو جو علاقے پیچھے رہ گئے ہیں ان کو اوپر لانا، یہ اس ویژن کے اندر بالکل فٹ کرتا ہے۔ تو اس لیے مجھے بڑی خوشی ہے کہ یہ ان علاقوں کے اندر، سندھ کے اندر، جو اندرون سندھ میں گوٹ کی سکھر کے اس کے ارد گرد جتنے علاقے ہیں وہ برے حالات ہیں، میں خود دیکھا ہوا ہے، اور بلوچستان کے اندر بہت غربت ہے، بڑا پھیلا ہوا علاقہ ہے، اور اس کے اندر کئی ایریاز کے اندر ہم نے نگلیکٹ کیا، یعنی جدھر سے سوئی گیس بھی نکلی اس علاقے کو بھی، حالانکہ سارے پاکستان میں سوئی گیس سپلائی ہوئی، لیکن وہ اس کے ارد گرد جو علاقہ تھا وہ بالکل سٹون ایجز کے اندر ہے، پیچھے رہ گیا بالکل۔ تو یہ ایک جو لاپ سائڈڈ ڈیولپمنٹ ہمارے ملک میں ہوتی ہے، اس کے بہت برے اثرات ہوتے ہیں معاشرے پہ۔ دنیا میں بھی جب یہ جو دنیا کی ڈیولپمنٹ ہے، اس کے اندر بھی آپ دیکھتے ہیں کہ جب غریب ملک غریب تر ہوتے جاتے ہیں اور پیسہ سارا اکیومولیٹ پیسے والے ملکوں میں ہو جاتا ہے، اور وہ سارے جو یہ جو منی لانڈرنگ کے بھی قانون بنتے ہیں، تو وہ صرف ان طاقتور ملکوں کو پروٹیکٹ کرتے ہیں، کمزور ملکوں کو کوئی پروٹیکٹ نہیں کرتا۔ تو اس کا نتیجہ پھر ہوتا ہے یہ جو ایک اکنامک مائگرنٹس ہیں، بیچارے کشتیوں میں جا رہے ہوتے ہیں، کوئی ڈوب رہے ہوتے ہیں، بچے لے کے جا رہے ہوتے ہیں، اور پھر وہ فینس لگا رہے ہوتے ہیں اور دیواریں بنا رہے ہوتے ہیں ان لوگوں کو باہر رکھنے کی۔ یہ ایک جب دنیا کے اندر ایک جب ڈیولپمنٹ ان ایکول ہوتی ہے، انصاف کے اوپر نہیں ہوتی، اس کے اندر پھر ایک دنیا کو بھی معاشرے کو بھی اس کے اثرات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ہمارے ملک میں بدقسمتی سے یہی سسٹم رہا ہے، تعلیم کا نظام بھی ایسا کہ چھوٹے سے طبقے کے لیے انگلش میڈیم اور اچھی تعلیم، باقی ہم نے نگلیکٹ کر دیا کہ باقی دینی مدرسوں میں کیا تعلیم دی جا رہی ہے کہ وہ بچے 21ویں صدی میں جا سکتے ہیں، یا اردو میڈیم جو ایک وقت پہ گورنمنٹ کے اردو میڈیم بیسٹ انٹلیکچوئلس پاکستان کے وہاں سے آتے تھے، اور آہستہ آہستہ انگلش میڈیم اسکول کی دکانیں کھل گئیں پیسے بنانے کے لیے، اور جو گورنمنٹ اسکول تھے وہ اور پیچھے چلے گئے۔ تو یہ ہمارے ملک میں اگر ایک وجہ میں بتاؤں کہ ہم اپنے پوٹینشیل پہ نہیں پہنچے، کہ 60s کے اندر پاکستان، میں لوگوں کو یاد کرواتا ہوں کہ سارے خطے میں سب سے تیزی سے ڈیولپ ہو رہا تھا، دنیا مثال دیتی تھی پاکستان کی، اور بڑے بڑے یہ جو آج ملک ہیں ساؤتھ کوریا اور ملیشیا جیسے جو ہمارے سے بہت آگے نکل گئے، یہ پاکستان کو دیکھتے تھے، پاکستان رول ماڈل تھا ان کا ڈیولپمنٹ کا۔ تو ہم پیچھے اس لیے رہ گئے کہ ہم نے ہمارے جو پلاننگ کی گئی وہ صرف ایک ایلیٹسٹ کلچر، ایلیٹ کیپچر، سارا کچھ ایک چھوٹے سے طبقے کے لیے کانسنٹریٹ ہو گیا۔ جو گورنمنٹ ہاسپٹلس تھے، سارے بہترین علاج گورنمنٹ ہاسپٹلس میں ہوتا تھا، ہم سب، میں، میری فیملی گورنمنٹ ہاسپٹلس میں پیدا ہوئی تھی۔ تو آہستہ آہستہ گورنمنٹ ہاسپٹلس غریبوں کے لیے رہ گئے، اور پرائیویٹ ہاسپٹلس پیسے والے لوگوں کے لیے، جو کہ ایجوکیشن سسٹم میں بھی یہی ہوا۔ تو یہ جو آج ہم نے یہ ایم او یو وٹنس کیا ہے، یہ بڑی پازیٹیو چیز ہے کہ ہم نے یہ سوچا کہ وہ جو سب سے پیچھے علاقے ہیں ان کو ہم کنیکٹ کریں۔ کنیکٹیوٹی ہم سب جانتے ہیں کہ ایک بہت زبردست طریقہ ہے لوگوں کی سٹینڈرڈ آف لیونگ اوپر لانے کے لیے۔ دنیا میں جب بھی کنیکٹیوٹی جاتی ہے تو خود ہی وہ علاقے اوپر آنا شروع ہو جاتے ہیں، اور یہ ہم نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا۔ گلگت بلتستان جب تک کاراکورم ہائی وے نہیں بنا تھا تو بالکل وہ ایک ایسی دنیا میں رہتے تھے لوگ کہ اس کا کوئی کنیکشن ہی نہیں تھا باقی دنیا سے۔ میں خود گیا ہوا ہوں یہ ہنزا اور نگر اور ان علاقوں کے اندر، تو وہاں لوگ تو جب کوئی آتا تھا تو لوگ سارا گاؤں نکلاتا تھا باہر، پھل دیتا تھا آپ کو کہ انہوں نے کبھی باہر سے لوگ ہی نہیں دیکھے تھے۔ لیکن کنیکٹیوٹی سے آہستہ آہستہ سٹینڈرڈ آف لیونگ، ان کی تعلیم کا نظام، بلکہ کئی علاقوں میں ہنزا ویلی میں ایجوکیشن
ان کی جو لٹریسی ریٹ ہے وہ باقی پاکستان سے بھی زیادہ ہے. تو اس کے بڑے فائدے ہیں. اور یہ جو موبائل فون ہے اس کا جو سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ موبائل فون ایک ان علاقوں کے اندر جدھر لوگوں کے پاس تعلیم نہیں پہنچی, وہ موبائل فون کی وجہ سے تعلیم چاہتے ہیں. آپ جو ایڈلٹ لٹریسی کے اوپر ہم اتنا زور لگاتے تھے کہ ہمارے ملک میں اتنے لوگ الٹریٹ ہیں, میرے گھر کے اندر جتنے بھی ملازم کام کرنے والے تھے سارے اب موبائل فون آپریٹ کرتے ہیں اور خود ہی سیکھ گئے کہ موبائل فون میں کیسے. انہوں نے انگریزی بھی سیکھ گئے اور دو تین تو اپنی فیس بک اکاؤنٹس بھی کھول لیے ہیں. تو یہ ہوتا ہے ایڈوانٹیج یہ جو ماڈرن ٹیکنالوجی کا ہے. اور یہ جو اب اگلا دور آ رہا ہے ٹیکنالوجی جو کہتے ہیں کہ ففتھ انڈسٹریل ریولوشن, اس میں اس کا بہت بڑا ہاتھ ہوگا. اور یہ جو کنیکٹیوٹی ہے, بہتر کنیکٹیوٹی 4G اور انشاءاللہ آگے 5G, اس سے بہت بڑا امپیکٹ پڑے گا. اور یہ جو کووڈ کے دوران ہم نے جو ورچوئل ایجوکیشن سسٹم شروع کیا ٹی وی کے اوپر لوگوں, یہ کیچ آن کر گیا. اور یہ ہمیں بھی اس سے اب آئیڈیاز ملا ہے کہ ان علاقوں پہ جدھر ہم اچھے سکولز یا ٹیچرز نہیں بھیج سکتے ریموٹ علاقوں میں, ادھر ہم استعمال کر سکتے ہیں یہ ورچوئل ایجوکیشن سسٹم. اب تو ہماری ساری کانفرنسز بھی ورچوئل ہوتی ہیں, اب تو یو این کی جو جنرل اسمبلی کی میٹنگ بھی ورچوئل تھی. تو یہ بڑا ایک ہر کرائسس میں ایک اپرچونیٹی ملتی ہے, اور یہ زبردست اپرچونیٹی ہے کہ ہم اپنے ان علاقوں تک پہنچ جائیں جہاں بچوں کو اب تک اپرچونیٹیز نہیں ملی. میں صرف آخر میں سٹریس کرنا چاہتا ہوں, یہ جو ڈیجیٹل پاکستان ہے یہ ہے فیوچر پاکستان کا. اور جو آئی ٹی کی منسٹری ہے, امین آپ کی منسٹری اچھا کام کر رہی ہے, لیکن ابھی ہم نے بہت اور کام کرنا ہے. یہ جو آپ کا آئیڈیا آئی ٹی پارکس کا, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کیونکہ اس کی یہ ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ہے. اگر آپ کی آئی ٹی پارکس ڈیولپ ہوتی ہیں تو وہ ڈائریکٹلی آپ کی آئی ٹی ایکسپورٹس کے اوپر امپیکٹ پڑتا ہے. اور ملک ہمارے سے اس میں آگے ہیں, لیکن ہمارے پاس بہت بڑی ایک ایڈوانٹیج ہے. پاکستان سیکنڈ ینگسٹ پاپولیشن ہے دنیا میں, ایک نوجوان آبادی ہے ہمارے پاس, یوتھ ہے, وائبرنٹ نوجوانوں کا پاپولیشن ہے. اس کو اگر ہم صحیح معنی میں اب اس طرف چلیں اور استعمال کریں آئی ٹی کو, کنیکٹیوٹی کو, تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ جدھر ہم ابھی تک اپنی ایکسپورٹس نہیں بڑھا سکے, اور یہ ہمارا بہت بڑی ہینڈی کیپ ہے کہ پاکستان کی ایکسپورٹس جو جس ریٹ پہ بڑھنی چاہیے تھی, ایک 22 کروڑ کے لوگوں کی صرف 25-26 ارب ڈالر ایکسپورٹس تو کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ صرف آئی ٹی سیکٹر ہی ایسا ہے کہ اگر ہم ادھر کانسنٹریٹ کر لیں تو ادھر ہماری ایکسپورٹس کے اوپر بہت بڑا اضافہ ہو سکتا ہے. بہت بہت شکریہ. عمران خان تقریب سے خطاب کر رہے تھے. وزیراعظم نے کہا کہ پاکستان میں غریب طبقے کو اوپر لے کر آنا ہمارا ویژن ہے اور براڈ بینڈ سروسز کی فراہمی کا معاہدہ خوش آئند ہے. وزیراعظم عمران خان کی جانب سے مزید کہا گیا کہ ناانصافی اور کم ترقی کے مواقع سے معاشرے پر اثرات مرتب ہوتے ہیں اور پسماندہ علاقوں کو ترقی دینا حکومت کی ترجیح ہے. مزید انہوں نے کہا کہ رابطوں کے فروغ سے ترقی کے مواقع پیدا ہوں گے. اور آئی ٹی کی وزارت سے متعلق بھی انہوں نے بات کی. انہوں نے کہا کہ آئی ٹی کی وزارت اچھا کام کر رہی ہے, مزید کام کرنے کی ضرورت ہے. اور یونیورسل سروسز فنڈز کی جانب سے کانٹریکٹ دینے کی تقریب اسلام آباد میں ہو رہی ہے, اور اس تقریب سے وزیراعظم عمران خان اب سے کچھ دیر پہلے اظہار خیال کر رہے تھے. وزیراعظم نے کہا کہ پاکستان میں غریب طبقے کو اوپر لے کر آنا ہمارا ویژن ہے. اسی کے ساتھ ہی پاکستان ٹیلی ویژن نیوز سے فی الحال اتنا ہی.